करूँगा। तो हमें एक दूसरे के मज़हब को आगे जाकर देखना भी पड़ेगा, वो समझना भी पड़ेगा। तो ये हमारी वजारत भरपूर इस पे कोशिश कर रही है। सेक्रेटरी साहब ने काफ़ी वक्त से वो इस सीट पे मौजूद है, उनकी ये हमारी मिनिस्ट्री की ये कोशिश है। और जिस तरह आज भी वो इस प्रोग्राम में आए हैं तो इसकी अहमियत को ये उजागर करते हैं कि हमारी वजारत संजीदा है और हम पूरे मुल्क के अंदर बल्कि मुल्क के बाहर भी काम करेंगे और दुनिया में जाकर भी पाकिस्तान का ये खूबसूरत चेहरा पेश करेंगे और ये पैगाम भी देंगे। तो ज़रूर दुनिया भर में मसाइल होते हैं, मगर मैं ये समझता हूँ पाकिस्तान में भी मुख्तलिफ मज़ाहिब के दरमियान मसाइल हैं, मगर हर मसले का हल कानून में है, इंसाफ से है, आइन में है। तो ये जिस तरह इस्लामी मुल्क है, दीन जो है जबर की इजाज़त नहीं देता। दुनिया का वाहिद मज़हब इस्लाम है जिसमें हर चीज़ तय है, जिसमें दूसरों के मज़ाहिब के लिए भी तय है। तो ये जो इस्लाम है जब हमें तहफ़्फ़ुज़ देता है हम दीगर मज़ाहिब को, इसी तरह हमें आईन पाकिस्तान भी तहफ़्फ़ुज़ देता है। तो कोई ये सोच जहाँ उभरती है कि किसी मज़हब को, किसी एक फ़िरके को टारगेट किया जाए, तो मैं समझता हूँ ये ज़्यादती होती है और इस ज़्यादती को हम ख़त्म करेंगे। हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब, हमारी हुकूमत, हमारी पंजाब हुकूमत, वज़ीर आला मरियम नवाज़ साहिबा, बाकी सूबाई हुकूमत भी, मैं ये बात हमेशा कहता हूँ, हमारे सियासी सरबराहों या सियासी जमातों में इख्तिलाफ़ हो सकते हैं, हम उस पर सियासी तनकीद कर सकते हैं, मगर ये मैं दावा से कहता हूँ किसी भी जमात का लीडर है जो पाकिस्तान में, वो किसी मज़हब को या कोई रियासत की ये पॉलिसी नहीं है। वो हमेशा ये पैगाम देते हैं कि हम सबको मिलकर रहना है, ये सबका पाकिस्तान है। जिस तरह ये हमने दिन सेलिब्रेट किए, तो मैं ज़्यादा वक्त नहीं लेता, मैं आप सबका शुक्रगुज़ार हूँ। मैं बिशप साहब का भी शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने मुझे बुलाया और इज़्ज़त दी, मान दिया। शुक्रिया। हिज एक्सीलेंसी डॉक्टर बिशप जोसेफ अरशद, जो मुकालमे की और जद्दोजहद की और हम आंगे की अलामत है। हिज एक्सीलेंसी माई मिनिस्टर स्टेट फॉर रिलीजियस अफेयर्स एंड इंटरफेथ हार्मनी जनाब सुहेल साहब, डॉक्टर अताउर रहमान साहब, बाबू साजिद साहब, सरफराज फ्रांसिस साहब जो हमारे अहदेदार हैं, फादर आज़म साहब, फादर आसिफ साहब, नवाज़ यकूब साहब, तारक गौरी साहब, डॉक्टर अताउर रहमान साहब का मैं लिया, नवाज शाह साहब बड़े इमाम से, और रहमतुल आलमीन वाले बड़ी अच्छी खूबसूरत अथॉरिटी का नाम लिया, रहमतुल आलमीन। वाकई खुदावंद अल्लाह पाक रहमतुल आलमीन है। इससे पहले कि रोज़ादार जो हूँ मेरे हथीबे अजन, मैं कोशिश करूँगा कि दो बातें करूँ और आपसे इजाज़त लूँ। अब के बरस एक ऐसा शजर लगाया जाए, अब के बरस एक ऐसा शजर लगाया जाए कि जिसका हम साये के घर में भी साया जाए। जो कुछ आजकल हम देख रहे हैं, जिस तरह मेरे मोहतरम भाई ने, ऑनरेबल मिनिस्टर साहब ने फरमाया कि पूरे वर्ल्ड में अक्रॉस द बोर्ड जो खून की नदियाँ वो बह रही हैं। पैलेस्टाइन देखें, गज़ा देखें, दूसरी जगहों पे देखें, not only the Muslim brothers, even the Christian brothers, there are Christians also living in the Palestine, in the Gaza, in the other cities, there are churches। साथ वाले मुल्क में देखें कि वहाँ पे जो है वो जो टेररिज्म है वो स्टेट स्पॉन्सर्ड है। पाकिस्तान में शुक्र है खुदा का कि ये रियासत इसको सरपरस्ती नहीं करती यहाँ पे टेररिज्म को, और रियासत उनके साथ खड़ी होती है जो मजलूम होते हैं। तो इसलिए मैं सिर्फ इतनी बात कहना चाहता हूँ कि इसका एक मकसद है रोज़े का। जब ये फूल आप पेश कर रहे थे सारे लोगों को, तो मुझे पता नहीं क्यों खुशबू से आज नफरत सी होने लगी है कि छोटे छोटे फूल जो है वो फूल बेच रहे होते हैं शाम को रोज़े के बाद। अगर हम देखें तो कोशिश करें कि उनके दुखों में भी शरीक हों, ताकि उनको इन बातों से उनके, अगर आप उनके दुखों में शरीक होंगे, चाहे हम जितनी मर्जी अच्छी, क्योंकि हम देखते हैं अक्सर लोग कि सारी ज़िंदगी जब बंदा ज़िंदा होता कोई नहीं पूछता कैसे हालात है, जब मर जाता तो ये ज़रूर पूछते कैसे मरा। तो इसलिए उन सब का ख्याल रखना ये सबसे ज़रूरी है। आप सबका बहुत शुक्रिया। एक्सीलेंसी मिनिस्टर साहब, आपका बहुत ज़्यादा शुक्रिया, आप यहाँ पे हैं। एक्सीलेंसी एक्सीलेंसी इज़्ज़त तक़द्दस बिशप जोसेफ अरशद साहब, मौलाना करम, आप सबका, बाबू जी आपका, आपका बहुत शुक्रिया। सरफराज भाई, गौरी साहब आपका, फादर साहबान का, और जितने भी लोग बैठे हैं। आखिर में सिर्फ इतनी बात करना चाहता हूँ, बड़े इमाम साहब के इमाम बैठे, मुझे बहुत पसंद है आवाज़ आना। उम्र गुजरी है इबादत करते, उम्र गुजरी है इबादत करते, अच्छा होता जो मोहब्बत करते। बहुत शुक्रिया। जनाब खलील ताहिर संधू साहब
Honorable State Minister Mr. Khel Das Kohistani, Mr. Ata, Secretary وزارت بائے مذہبی امور، ہمارے بہت ہی محترم مہمان گرامی اور اسپیکرز، مسٹر سہیل پیر نوازش، سبھی معزز مہمان جو یہاں پہ موجود ہیں، سبھی کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ بہت خوبصورت بزم سجائی ہے، اور میں بری شاہ لطیف المعروف بری امام رحمۃ اللہ علیہ کی پاک نگری سے آپ کے پاس آیا ہوں، اور آپ جانتے ہیں کہ ولی اور فقیر کا جو پیغام ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ تمام انسانیت کو ایک مقام پہ جوڑا جائے۔ جب بھی جہاں بھی فقیر کا سلسلہ ہوگا وہاں پہ دھرم، مذہب، ان چیزوں کو نہیں دیکھا جاتا۔ جب بھی فقیر بات کرے گا وہ انسانیت کی بات کرے گا، اور یہ انسانیت کی بات بالکل قرآن مجید کی آیت کے مطابق ہے، وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم۔ اللہ رب العزت نے یہ فرمایا کہ ہم نے اولاد آدم کو عزت اور احترام دیا ہے۔ تو یہ عزت اور احترام انسانیت کے ناطے ہر ایک کی عزت کرنی بھی چاہیے، ایک دوسرے کو عزت چاہتا ہے۔ دل میں خدا ہونا لازم ہے اقبال، دل میں خدا ہونا لازم ہے اقبال، سجدوں میں پڑے رہنے سے جنت نہیں ملتی۔ بے شک سب نے اس انٹر ریلیجس افطار کے موقع پر اپنے خیالات کا اظہار کیا اور وقت نکالا۔ ہم دل کی اتھاہ گہرائیوں سے سب کے شکر گزار ہیں، خاص طور پہ فضیلت مآب آرچ بشپ ڈاکٹر جوزف ارشد کے لیے، جن کی موجودگی نہ صرف کلیسیا کے لیے بابرکت ہے بلکہ امن و سلامتی کے لیے گراں قدر یہ سفیر ہیں۔ بشپ جی، بشپ ڈاکٹر ارشد جوزف صاحب، جناب سینیٹر طاہر سندھو صاحب، جناب خیل داس کوہستانی صاحب، منسٹر آف اسٹیٹ ریلیجس افیئرز اینڈ انٹرفیتھ ہارمنی، تمام معززین، علماء کرام، فادر صاحبان اور خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ اتنی معزز شخصیات اور سینئر شخصیات کے بعد بولنا شاید پروٹوکول کے تو مطابق نہیں، لیکن جب موقع ملا ہے تو میں اپنے لیے اس کو ایک بہت بڑا اعزاز سمجھتا ہوں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ میں اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے وزارت مذہبی امور اور بین المذاہب ہم آہنگی یعنی انٹرفیتھ ہارمنی کی طرف سے ان یقین دہانیوں کی تکرار کروں گا جو جناب وزیر مملکت صاحب نے فرمائی ہے۔ مجھے کرسمس کے موقع پہ اسی طرح کی تقریب یاد آ رہی ہے، اور سندھو صاحب آپ آج مختصر بولیں، اس دن تو بہت ہی عمدہ اور شاندار شاعری کی پھلجھڑیاں انہوں نے بکھیری تھی۔ تو اس طرح کے اجتماعات ہوتے رہنے چاہیے، اور میں نے اس وقت بھی عرض کیا تھا کہ انٹرفیتھ ہارمنی کی باتیں اب مذاکروں، تقریروں اور کتابوں سے باہر گلی کوچوں میں آنی چاہیے، اور آ رہی ہیں۔ ہمیں مثبت طرف دیکھنا ہوگا۔ سرکاری طور پر ہم تمام مذاہب کے تقریبات سرکاری طور پر آفیشیلی مناتے ہیں، اور جو رمضان کے ابھی دوران کوئی ایک آدھ تقریب اگر نہیں ہو سکی تو وہ ہم عید ملن کی صورت میں انشاءاللہ منائیں گے۔ تو اس موقع پہ اپنے لیے یہ سعادت سمجھتا ہوں کہ میں آپ سب کے سامنے حاضر ہوں، بول رہا ہوں، اور ایک بار پھر وزارت مذہبی امور اور بین المذاہب و ماہنگی کی طرف سے یقین دلاتا ہوں کہ ہر فورم پہ اور ہر جگہ اس جذبے کو فروغ ملے گا، اور ہم اپنا کردار، بھرپور کردار ادا کریں گے۔ میں اس موقع پہ جناب آرچ بشپ ڈاکٹر ارشد صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس تقریب کا اور اس طرح کی گیدرنگ کا اہتمام کیا، ان کی سرپرستی کی، اور ان کے آرگنائزرز کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہمیں بھی دعوت دی اور اس شاندار تقریب کا اہتمام کیا۔
بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ جناب عطاء الرحمان صاحب. گہوارہ بنے. آج کی اس تقریب پہ میں بہت زیادہ مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں. پچھلے کچھ دنوں سے یہ جو بین کا راستہ ہے. جو رشتہ آدم کی وجہ سے ٹوٹ چکا تھا، مذاہب کی ہم آہنگی سے ہم خدا کے ساتھ اسے جوڑتے ہیں. پوری دنیا میں تقریباً 4000 مذاہب ہیں. ہر مذہب اپنے دین و عقائد کی پارسائی کرتا ہے. ہر مذہب خداوند کو اپنے عقائد کے مطابق شخصی تجربات اور الہیات سے بیان کرتے ہیں. کسی بھی مذہب کا مقصد رب العزت کے ساتھ اس کا ملاپ ہے اور انسانیت کا فروغ ہے، اور اسی کو ریلیگارے یعنی کہ ٹو بائنڈ اگین کہا جاتا ہے. ہم ملٹی ریلیجس سوسائٹی کثیر مذاہب اور ثقافتوں میں رہتے ہیں، اور اسے انٹرفیتھ ہارمنی کے ذریعے معاشرتی اور مذہبی تعلقات کی تعمیر کرتے ہیں. مشترکہ تقریبات جیسے آج کی جا رہی ہے کا انعقاد کرتے ہیں، ایک دوسرے کے عقائد کا اعتراف کرتے ہیں، عوامی بیداری اور شعور کو فروغ دیا جاتا ہے. عقائد سے تعلق رکھنے والے لوگ اکٹھے ہوئے ہیں. اس یگانگت کو، اس پیار محبت کو بڑھا، اور دعا کرتے ہیں اپنے ملک پاکستان کے لیے جس میں ہم مختلف مذاہب بستے ہیں، کہ تو ہم سب کو یک دل بنا کر اس ملک کی ترقی کے لیے اور اس ملک کو ترقی کی راہوں پر گامزن کرتے رہیں. آج اس شام کے لیے، اس مقدس محفل کے لیے دعا کرتے ہیں آرچ بشپ ڈاکٹر جوزف ارشد کے لیے، جنہوں نے آج مختلف عقائد سے لوگوں کو اکٹھا کیا، کہ ہم جو اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. آمنت باللہ صدق اللہ العظیم. ہے جن کی زندگی کا مقصد پاکستان میں مذہبی ہم آہنگی اور بین المذاہب بھائی چارے کو فروغ دینا ہے. ان کی زندگی کا مقصد ہی امن اور امید کے ذریعے پاکستان میں ترقی اور خوشحالی کو فروغ دینا ہے. آج جب ہم سب افطار ڈنر کے موقع پر موجود ہیں تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ روزہ ایک مقدس عبادت ہے جو نہ صرف صبر و استقامت سکھاتا ہے بلکہ خدا تعالیٰ کے قریب لے جانے کا ذریعہ بھی بنتا ہے. جیسا کہ قرآن مجید میں ارشاد ہے، اے ایمان والو، تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں جیسے تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ. اسی طرح بائبل مقدس میں خدا یسوع مسیح بھی فرماتے ہیں، لیکن جب تو روزہ رکھے تو سر پر تیل لگا اور منہ دھو